बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने शब बारात के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हजरात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, शब बारात में कौन कौन सी इबादत करनी चाहिए, क्या कोई इबादत इज्तिमाई तौर पे हो सकती है या नहीं। जैसे कि पहले घर के अफराद तमाम, मर्द भी, औरत भी, बच्चे भी, पहले गुस्ल करते हैं, उसके बाद फिर नवाफिल नमाज को बाजमात पढ़ते हैं, फिर उसके बाद जो है इज्तिमाई तौर पर जिक्र करते हैं, फिर इज्तिमाई तौर पर ही दुआ करते हैं। क्या शरीयत से इस तरीके से साबित है या नहीं? सहाबा कराम का कोई ऐसा अमल मौजूद है या नहीं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है या नहीं? क्या हुक्म है शरीयत का? और सलातुत तस्बीह को अगर कोई बाजमात पढ़ ले तो उसके बारे में क्या हुक्म है? क्या नमाज हो जाएगी या नहीं? शरीयत क्या कहती है? तो देखिए, आप किताब उठाए, किताबुन नवाजिल, जिल्द नंबर 1, सफ़ा नंबर 528, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 यानी 40, 41 तक आप खोल के देख लीजिए, आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बात बता दूं, दीन उसको कहा है, यानी कि दीन है मानने का नाम। अल्लाह की इताअत और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत को दीन कहा गया है। इसीलिए अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, ए ईमान वालो, तुम अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। तो इताअत यानी कि मानने का नाम दीन है। तो शब बारात की इज्तिमाई इबादत ना ही तो कुरान में कहीं साबित है कि अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया हो कि शब बारात की इबादत को इज्तिमाई तौर पे किया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना ही तो शब बारात में इज्तिमाई तौर पे इबादत की है फर्ज नमाजों के अलावा, और ना ही सहाबा इकराम को हुक्म दिया है। ना ही सहाबा इकराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इज्तिमाई तौर पे कोई नफली इबादत यानी कि शब बारात में की, बिल्कुल नहीं की, हरगिज नहीं की, शब बारात में नहीं की। इसके अलावा ताबईन ने नहीं की, तबा ताबईन ने नहीं की, सल्फ सालेहीन ने नहीं की, अइम्मा अरबा में से, मुज्तहिदीन में से किसी ने भी नहीं की। याद रखे, शब बारात की इज्तिमाई इबादत के बारे में मैंने ये सब बातें की है अब तक। अब सुन लीजिए कि हुक्म क्या है अगर कोई कर लेता है। देखिए, शब बारात में आप जो भी इबादत करेंगे, अगर आप जो है इनफरादी तौर पे करें, क्योंकि अहदीस मुबारका इस पे शाहिद है, अगरचे कुछ रिवायतें ज़ईफ है तो कुछ हसन का दर्जा रखती है, कुछ हसन का दर्जा रखती है, जिसकी बिना पे, जिसकी बुनियाद पे उलमा ने शब बारात को इज्तिमाई तौर पे नहीं, इनफरादी तौर पे इबादत करने को जायज करार दिया है। याद रखे, हसन दर्जे की जो रिवायत है उनकी बुनियाद पे, जो ज़ईफ है उनकी बुनियाद पे नहीं। इज्तिमाई तौर पे अगर आप इस तरीके से ये समझ के कि अभी शब बारात की रात आ गई है, गुस्ल करना है और गुस्ल करके फिर जो है नफिल नमाजों को जो है बाजमात पढ़ना है, तो ये बिल्कुल भी साबित नहीं है। और जो चीज इस तरीके से साबित ना हो, याद रखे, ना ही तो कुरान में हुक्म मिलता, ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, ना ही सहाबा इकराम का अमल है, ना ही ताबईन का अमल है, ना ही तबा ताबईन का अमल है, ना ही सल्फ सालेहीन का अमल है। अइम्मा अरबा मुज्तहिदीन में से किसी का अमल नहीं है, किसी का फतवा नहीं है, किसी का कौल नहीं है। समझिए इस बात को। इज्तिमाई तौर पे गुस्ल करके फिर नफिल नमाजों की नियत बांधना, इज्तिमाई तौर पे जमात के साथ शब बारात में भी और गैर शब बारात में भी कहीं भी नफिल नमाज की इस तरीके से इजाजत नहीं है कि आप बाजमात नमाज पढ़े। गुस्ल करना इस तरीके से ये भी साबित नहीं है, और इसी तरीके से शब बारात में नए कपड़े पहनना उस ही रात में, ये भी साबित नहीं है। इनमें से कोई भी चीज साबित नहीं है। अगर आप इस तरीके से इन चीजों को कर रहे हैं तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, के दीन में हर नई बात बिदआत है और बिदआत गुमराही और गुमराही का ठिकाना जहन्नम है। साफ लफ्जों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि दीन में
کوئی بھی بات نئی داخل نہیں کی جائے گی، بلکہ ایک حدیث میں تو یہ آتا ہے کہ جو دین میں نئی بات ڈالے گا ہم اس کو رد کر دیں گے، مفہوم بتا رہا ہوں حدیث کا۔ تو یہاں سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اجتماعی طور پہ کوئی بھی عبادت، کوئی بھی ذکر، کوئی بھی دعا ثابت نہیں ہے۔ پھر کرنا کیا ہے یہ سن لیجئے۔ کرنے کے لیے کوئی ایسا ذکر، کوئی ایسی نماز، کوئی ایسی تلاوت مخصوص شریعت سے ثابت نہیں، انفرادی طور پہ بھی کہ اتنا ذکر کریں گے تو یہ کام بن جائے گا، اتنے درود شریف پڑھیں گے تو یہ بن جائے گا، اتنے استغفار کریں گے تو یہ ہو جائے گا، تیسرا کلمہ اتنا پڑھیں گے تو وہ ہو جائے گا، وغیرہ وغیرہ کوئی بھی، یا قرآن کریم کی کوئی خاص صورت اس رات میں پڑھیں گے تو اس سے یہ فائدہ ہوگا یا یہ نقصان ہونے سے بچ جائے گا، ایسی کوئی بھی عبادت شریعت سے ثابت نہیں ہے۔ آپ اگر چاہتے ہیں تو آپ یکسوئی کے ساتھ تنہائی میں بیٹھ کے استغفار کر لیجئے، جتنا کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے ہی گناہ معاف فرمائے گا۔ آپ جو ہے تیسرا کلمہ پڑھ لیجئے، جتنا زیادہ پڑھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی ہی نیکی عطا فرمائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف پڑھ لیجئے، جتنا زیادہ پڑھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنا ہی زیادہ پہنچے گا، اور اس میں آپ کے درجات بھی بلند ہوگے، آپ کے گناہ بھی معاف ہوں گے اور آپ کو نیکیاں بھی ملے گی۔ لیکن خاص کر کے کہ اتنا کرنا پڑے گا یہ ثابت نہیں ہے۔ یاد رکھے تنہائی میں بھی، انفرادی طور پہ بھی کوئی عبادت اس طریقے سے مخصوص ثابت نہیں ہے۔ نماز کے بارے میں بھی سن لیجئے، اجتماعی طور پہ نوافل نمازوں کی کوئی جماعت ثابت نہیں ہے۔ یاد رکھے جماعت ثابت نہیں ہے اجتماعی طور پہ نوافل نمازوں کی، پھر چاہے آپ نے صلاۃ التسبیح ہی کیوں نہ پڑھی ہو، صلاۃ التسبیح کا بھی اجتماعی طور پہ ثابت ہونا کہیں سے بھی ثابت نہیں ہے، یعنی کہ اجتماعی طور پہ آپ جو ہے باجماعت جو پڑھ رہے ہیں صلاۃ التسبیح، باجماعت پڑھنے کی کوئی دلیل نہیں ملتی۔ ہاں آپ انفرادی پڑھے، اس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جو اجر عطا فرمائے گا وہ اللہ جانے اور اللہ کا بندہ جانے، بس یہ یاد رکھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ التسبیح کے بارے میں اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے کہ اے چچا میں آپ کو ایک تحفہ عطا فرماتا ہوں، میں آپ کو ایک تحفہ عطا فرماتا ہوں۔ وہ تحفہ کیا ہے کہ آپ صلاۃ التسبیح پڑھے، اگر روز پڑھا کرے، اگر روز نہ پڑھ سکے تو ہفتے میں ایک دن پڑھ لے، ہفتے میں ایک دن نہ پڑھ سکے تو مہینے میں ایک دن پڑھ لے، مہینے میں ایک دن نہ پڑھ سکے تو سال میں ایک دن پڑھ لے، اور اگر سال میں بھی ایک دن نہیں پڑھ سکتے تو پوری زندگی میں ایک مرتبہ پڑھ لے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو یہ نماز سکھائی تھی، اور اس کے فضائل میں یہ بتایا تھا کہ یہ نماز آپ کے تمام گناہوں کو معاف کرا دے گی، اگلے پچھلے تمام گناہوں کو۔ تو فضیلت تو اتنی بڑی ہے، لیکن اجتماعی طور پہ جماعت کے ساتھ پڑھنا یہ ثابت نہیں ہے، یہ سمجھ لیجئے۔ صلاۃ التسبیح اگر آپ نے اجتماعی طور پہ پڑھی ہے یعنی کہ جماعت کے ساتھ، تو پھر آپ کی یہ نماز مکروہ تحریمی ہو گئی، مکروہ تحریمی ہے۔ یہ نماز جو ہے آپ کی ثواب سے بالکل خالی ہو گئی، جو اس نماز کو پڑھنے کا مقصد تھا وہ فوت ہو گیا، وہ فوت ہو گیا۔ اس لیے تنہا صلاۃ التسبیح پڑھے، تنہا ذکر و اذکار کرے، کوئی منائی نہیں ہے شب بارات میں ان چیزوں کی، لیکن اجتماعی طور پہ بالکل ثابت نہیں ہے۔ غسل بالکل ثابت نہیں ہے، نیا کپڑا پہننا بالکل ثابت نہیں ہے، اور ان کو شریعت کا حکم سمجھنا ہی کلو بدعت ضلالہ و کلو ضلالۃ فی النار میں داخل ہو جاتا ہے۔ اس لیے اجتماعی طور سے اجتناب کرے اور انفرادی طور پہ ان عبادتوں کو کرے۔ آگے انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں حلوے کے تعلق سے بھی بتایا جائے گا کہ حلوے کے بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے، حلوہ کھا سکتے ہیں یا نہیں شب بارات میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو منسوب کیا جاتا ہے اس کا کیا حکم ہے، کیا ثابت ہے یا نہیں، یہ بھی اس پہ بھی انشاءاللہ روشنی ڈالی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔